اسلام علیکم ناظرین، خیر مقدم ہے آپ کا آلٹرنیٹ کشمیر میں۔ جیسا کہ آپ سبھی جانتے ہیں کہ ہم اپنے ناظرین کی ملاقات ان کو روبرو کراتے ہیں ہمارے فیوچر سے، یوتھ سے، جن سے ہم کچھ نیا جاننے کی کوشش کرتے ہیں۔ اور آج ہم بارہمولہ میں کھڑے ہیں، ایک پارک میں، جہاں پر ہم ان یوتھ سے بات کریں گے جنہوں نے ایک ریسنٹلی ایک کورس یہاں پہ ختم کیا، موبائل فلم میکنگ کا، موجو ہم کہیں موبائل جرنلزم کی۔ ایک نئی ٹرینڈ یہاں پہ ویلی میں نکلی ہے کہ ایک ٹیکنالوجی آپ کے ہاتھ میں ہوتی ہے، چھوٹا سا فون ہوتا ہے آپ کے ہاتھ میں، اور کیسے آپ اپنی کمیونٹی کو ریپرزینٹ کر پاتے ہیں، اور کیسے اپنی کمیونٹی کی چھوٹی چھوٹی اسٹوریز جو ہے وہ آپ آڈینس کے سامنے لا کے ان ایشوز کو حل کرتے ہیں، اور کیسے اپنی فیلنگس کو، اپنی ایموشنس کو آپ آڈینس کے سامنے ایکسپریس کرتے ہیں۔ تو ان سے بات کرنے کی کوشش کرتے ہیں، ان سے جانیں گے کہ ان کے لیے یہ کورس ہے، یہ ایکسپیرئنس کیسا رہا۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ آپ کا نام؟ تنویر۔ تنویر، موبائل فلم میکنگ کی جب بات ہوتی ہے، خاص کر فلم میکنگ کی کشمیر میں، تو ایک نیا کانسیپٹ ہے فلم، کیونکہ ہمیں یہاں پہ تھیٹرز نہیں ہے، سنیماز نہیں ہے جو کلچر ہوا کرتا تھا، اب اچانک سے یہاں پہ موبائل جرنلزم یا موبائل فلم میکنگ کا کورس آپ نے کیا، تو کیسا ایکسپیرئنس رہا آپ کا؟ بالکل، جو آپ کہہ رہے ہو کہ پہلے ہمیں پتہ نہیں تھا اس بارے میں سب کیا ہوتا ہے، فلم میکنگ کیا ہوتی ہے، یہ سب کیا ہوتا ہے۔ ایکچولی اس سے ہمیں یہ پتہ چلا ہے کہ جب سے یہ کورس یہاں پہ اسٹارٹ ہوا ہے، تو اس سے ہمیں پتہ چلا کیسے ہم موبائل سے بھی ہم کیسے مطلب بالکل ویسے ہی شوٹ کر سکتے ہیں، کوئی بھی، چاہے آپ پکچرس ہو، چاہے ویڈیو ہو، چاہے کوئی بھی ہو۔ اور اس سے ہمیں یہ فائدہ ملا ہے کہ ہم آگے جا کر، مطلب ہمیں پتہ چلا کہ آگے جا کر ہم چاہے کوئی کچھ بھی کرے، کہیں بھی شوٹ کرے یا کوئی مووی کے لیے یا کچھ بھی کر لے، اس سے ہمیں مطلب کنسیپٹ، بیسک کنسیپٹ اس سے ہمیں ملا ہے۔ اوکے، تو ٹیکنالوجی کا یوز، ناظرین یہ بتانا چاہوں گا کہ ٹیکنالوجی کا یوز، کیونکہ ایجاد جو ہے وہ غلط نہیں ہوتی ہے، ایجاد کا استعمال کرنا وہ انسان تک ہوتا ہے کہ اس کو پازیٹیوٹی میں چینج کرے یا نگیٹیوٹی میں چینج کرے۔ تو ٹیکنالوجی کا آج کل کے دور میں جو استعمال نگیٹو کیا جاتا ہے، نگیٹیوٹی پھیلانے میں، اور پازیٹیوٹی آپ نے یہاں پہ سیکھا، تو کتنا پراؤڈ آپ فیل کر رہے ہیں اور کتنا اچھا لگ رہا ہے؟ جی، بہت اچھا لگ رہا ہے۔ ہم کیسے، ہم جو اپنا موبائل فون، اسمارٹ فون جو ہمارے پاکٹ میں ہوتا ہے، وہ ہم کیسے یوز کر سکتے ہیں پازیٹیو میسیج دینے کے لیے۔ اور جو یہ ہمارا پلیٹ فارم ہے، یوٹیوب ہے، جیسے سنیماز کی تو ضرورت نہیں ہے آج کل، اور یوٹیوب بہت ہی بڑا پلیٹ فارم ہے، ہم پورے ورلڈ کو اپنی جو میسیج ہے کنوے کر سکتے ہیں۔ ہاں جی بالکل، یوٹیوب یا جتنی بھی سوشل نیٹورکنگ سائٹس ہیں، سوشل میڈیا، ان کو ہم ایک اپنی میسیج کنوے کر سکتے ہیں، اور پازیٹیوٹی یا پازیٹیو میسیج، پیار، محبت، امن پھیلانے کے لیے ہم سوشل نیٹورکنگ سائٹس اور اپنا موبائل فون ہم یوز کر سکتے ہیں، حالانکہ اگر ہم اس ایجاد کا استعمال ایک اچھے طریقے سے کریں۔ ایک اور دوست سے بات کرنے کی کوشش کرتے ہیں، آپ کا نام؟ فیصل فیاض۔ فیصل، سوشل نیٹورکنگ کی بات کریں تو کتنا ہم اس کا استعمال کر سکتے ہیں امن اور چین اور پازیٹیو میسیج دینے کے لیے؟ جی، ہم اس ورک شاپ سے ہم نے بہت کچھ ایسا پازیٹیوٹی ہم نے سیکھی ہے کہ ہم ان کو اپنی روزمرہ کی زندگی میں کیسے استعمال کر سکتے ہیں۔ جو کہ ہمارا یہ جو موبائل تھا، ہمیں اس سے پہلے یہ نہیں پتا تھا کہ ہمیں ہمارے موبائل میں یہ کیمرہ ہے، اس کا ہم استعمال کس حد تک کر سکتے ہیں۔ تو اس ورک شاپ سے ہمیں اس کو مینولی یوز کرنے کا پتہ چلا، اور پتہ چلا کہ کس طریقے سے یہ کیمراز بنے ہوئے ہوتے ہیں، اور اس سے ہمیں بہت پازیٹیوٹی دیکھنے کو ملتی ہے، کیونکہ کشمیر کی جو بیوٹی ہے بہت ہی انٹچڈ بیوٹی ہے، کیونکہ زیادہ کشمیر میں زیادہ شارٹ فلمز نہیں بنتی ہیں، تو جو بنتی ہیں وہ ہائی ڈیفینیشن کیمرہ سے بنتی ہیں۔ تو ہم بھی اس میں کچھ اپنا یوگدان کر سکتے ہیں اور زیادہ سے زیادہ فلم بنا سکتے ہیں اور پازیٹیو میسیج اسپریڈ کر سکتے ہیں۔ جی ہاں بالکل، کشمیر کی بیوٹی ایک انٹچڈ بیوٹی ہے، اور ہم زیادہ سے زیادہ اپنے ٹوریزم کو، اپنے کلچر کو پروموٹ کرنے کے لیے شارٹ فلمز بنا سکتے ہیں اپنے ان موبائل فون سے۔ ہمیں بڑے کیمراز کی آج ضرورت نہیں ہے۔ اگر آپ انٹرنیشنل لیول کی بات کریں تو جتنے بھی آج چینلز ہیں یا جتنے بھی میڈیمز ہیں، وہ سب آج اس ٹیکنالوجی کا یوز کرتے ہیں، اور چھوٹے چھوٹے موبائل فون سے بڑی بڑی فلمز جو ہیں وہ پروڈیوس کرتے ہیں۔ تو ناظرین، یہ تھا ہمارا وہ گروپ جنہوں نے ریسنٹلی یہاں پہ ایف ٹی آئی انسٹیٹیوٹ آف پونے کے ٹیچرز سے موبائل جرنلزم اور فلم میکنگ، یا ہم کمیونٹی میڈیا فلم میکنگ کی بات کریں، وہ سیکھی، اور جتنی بھی ساری مکس ریسپانس ہمیں دیکھنے کو ملا، جیسا کہ آپ نے خود دیکھا بھی، سنا بھی، کہ کشمیری ہسٹری جو ہے ان میں سے کچھ اسٹوریز ایسی ہیں جو متھس بن گئی ہیں،
چاہے ہم رانٹس کن کی دلیل کہیں یا صوفیزم کی بات کریں کہ کتنی پیورٹی اور کتنی پاکیزہ ہسٹری ہے ہماری. اور اس مکس ریسپانس میں ہمیں یہی ملا کہ سوشل نیٹ ورکنگ جو ہے اس ایجاد کا استعمال ہم ایک پازیٹیو, اس کو ایک پازیٹیو انرجی بنا سکتے ہیں, کیونکہ یوتھ کا مطلب ہی انرجی ہے. جب دو انرجیز اپنے جو ہے ملیں گی اور کتنی پازیٹیو میسج جائے گی, چاہے یوٹیوب ہو, سوشل نیٹ ورکنگ سائٹس ہو, انسٹاگرام ہو, جتنا بھی ہم آج سوشل نیٹ ورکنگ سائٹس کا غلط استعمال کرتے ہیں, اس موبائل فلم میکنگ کی وجہ سے, اس کورس کی وجہ سے ان لوگوں نے, اس یوا پیڑھی نے یہ سیکھا کہ ہم اس فلم میکنگ کے ذریعے ہم ایجاد کا جو استعمال ہے وہ کس طرح سے پازیٹیو طریقے میں کر سکتے ہیں. تو ناظرین, یہ تھا ہمارا آج کا شمارہ. اس وعدے کے ساتھ اپنے میزبان عابد سلام کو دیجیے اجازت کہ اگلے شمارے میں پھر آپ سے ملاقات ہوگی اور بالکل کچھ انٹرسٹنگ سا آپ کی خدمت میں لے کر ایسی ہی پیڑھی سے آپ کو روبرو کرائیں گے. تب تک کے لیے آپ کا اور ہمارا اللہ نگہبان.